تقدیراں مرضیاں مرضیاں کر سکدے. میں نہیں کہہ رہا تسی نہیں کہہ رہے, اللہ دا فرمان ہے مرضیاں کر سکدے محبوب جو میرا ہے, مرضیاں کر سکدے محبوب جو میرا ہے. یہ جو بھائی اوپر سے پھول پھینک رہے ہیں انہیں گزارش کروں گا یہ پھینکنا بند کر دیں, کیونکہ ادھر نعت پڑی جا رہی ہے, احباب اوپر کی طرف دیکھتے ہیں, نعت سے کنیکشن ٹوٹتا ہے, کہیں یہ بے ادبی میں لکھا گیا تو یہ پھول فضول ہو جائیں گے. مہربانی فرما کر تمام تر احباب کی توجہ حضور کی نعت کی طرف رہے, اس لیے یہ معاملہ بند کریں. شکریہ. فرمائشہ باقی بھی نہیں, لیکن میں عرض کرتا کہ جتنی دیر آسانی نال میں تسی خوب سن رہے ہو, خوب بیدار ہو, تسی بالکل بجاؤ, بالکل ٹھیک ہو, لیکن چونکہ میری طبیعت وچ بے حد کمی ہے اس لیے میں سب فرمائشاں چھوڑ کے ایک آخری ایک شعر, واحد شعر, واحد شعر ہے, اور ہاں جی واحد شعر ہے جس نو میزان چ رکھو گے تے بھاری نظر آئے گا. تساں سبحان اللہ ہی نہیں کیا, میں ایویں نہیں دعویٰ کیتا, میں تانو شروع چ دسیا ہے کہ کب کسی بے نواز سے کہتا ہوں, اپنے حاجت روا سے کہتا ہوں, دور ہو جا نظر سے اے مشکل ورنہ مشکل کشا سے کہتا ہوں. میں تانو دعویٰ کیتا ہے کہ شیر نو رکھنا ہے ترازو وچ باری ہو جائے گا, وزن کر لینا. آخری ایک تے واحد شیر, ہر بندے دی توجہ, ہر بندے دی توجہ چاہیے اس شعر تے, اس لیے توجہ چاہیے تاکہ ساری حاضری مقبول ہو جائے. توجہ. تھوڑا جا دھیما پڑھاں گا, تسی تھوڑا جا دی گین بتا. کامران صاحب میرے لیے بچے دا ذوق ہے, دلاسے والا ذوق نہیں, یہ اتھرو اس بارگاہ جا رہے ہیں جڑا کائنات نو دلاسے دین والا ہے. توجہ رکھنا. عبادتوں کا انہیں رائی پر ثواب نہیں, کسے نال غرض ہے ترازو جکا رکھے, جنوں صرف آقا نال غرض ہے ترازو کس کے رکھے تے شیر سنے ذرا. عبادتوں کونے رائی پر ثواب نہیں, جنہیں جنہیں ملا حسین, جنہیں ملا حسین ابن ابو تراب نہیں, عبادتوں کون رائی پر ثواب دل لڑا پاسا, جنہیں ملا حسین, جنہیں ملا حسین ابن ابو تراب نہیں, عبادتوں پر ثواب نہیں. ایک شعر پڑھنا ہے تے مینوں پوری سبحان اللہ چاہیے, شعر سننا ہے توجہ. پی
ਛੱਡੀ ਦਰੀ ਮਾਂ ਪਿਦਰੀ ਮਾਂ ਤੇਰਾ ਬਤੂਲ ਤੇਰੀ ਸਵਾਰ ਐਸਾ ਸਵਾਰੀ ਬਣੇ ਰਸੂਲ ਤੇਰੀ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ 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 ਤੁਝ ਮੇ ਕੋਈ ਨਵਾਬ ਹੁਸੈਨ ਹੱਥ ਉੱਠੇ ਜਿਦਾ ਗਵਾਈ ਹੁਸੈਨ ਤੁਝੇ ਸਜਹਾ ਮੇ ਕੋਈ ਨਵਾਬ ਨਹੀਂ ਤੁਝ ਸਾ ਕੋਈ ਨਵਾਬ ਬਾਪ ਮਰੇ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੋਵੇ ਉਜੜ ਜਾਂਦਾ ਮੇਲਾ ਵੀਰ ਮਰਨ ਕੰਡ ਨੰਗੀ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਉਜੜ ਜਾਂਦਾ ਏ ਮੇਲਾ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਫਟੇ ਤੇ ਲੱਗੇ ਤਰੋਪਾ ਛੜੇ ਜਿਸਦਾ ਓ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਉਹਦਾ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੀਣਾ ਉਹਦਾ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਮੁਸਾਫਿਰ ਨਾ ਥੀਵੇ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਮੁਸਾਫਿਰ ਨਾ ਥੀਵੇ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਵਿਛੜੇ